قريب قريب آئے. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. لا نبي بعده ولا نبوة بعد ولا رسول بعده ولا رسالة بعد. صاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة ناسخ الملل والأديان صاحب اللسان والقرآن. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. وقال الله تبارك وتعالى: والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. وقال الله تبارك وتعالى: قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وقال الله تبارك وتعالى: لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفتوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخل الجنة بسلام. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وسلمه لنا متقبلا. معزز بھائی اور بزرگو، ابھی ابھی میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی چار آیتیں ایک سورت سورہ مریم 16واں پارہ اس کی یہ آیتیں تلاوت کی ہے. غالباً سبھی جگہ تراوی میں یہی پارہ چل رہا ہے. گزشتہ کل ہم نے قوت میں نماز تراوی ادا کی 16واں پارہ سورہ مریم، تو میں نے یہی سوچا کہ یہی سورت کی دو چار باتیں آپ کے سامنے رکھ دی جائے. رمضان کے علاوہ مضمون با
بنانا پڑتا ہے اگر رمضان نہیں ہوتا تو مضمون کو کھینچ کر لانا پڑتا ہے مگر رمضان ہوتا ہے تو مضمون خود چلا آتا ہے اللہ کا کلام پڑھا جاتا ہے روزانہ ایک پارا اس میں بہت ساری خزانے اور حکمتیں ہمیں اس میں سے مل جاتی ہے تو گزشتہ کریں گے سورہ مریم غالباً آپ کے مصلے پر بھی پڑھی گئی ہوگی تو جی جزاک اللہ تو اسی کی میں نے یہ چار آیتیں سورہ مریم میں چار جگہ پر لفظ سلام آیا ہے اور چونکہ آپ بھی سلام والے ہیں مسجد سلام اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور اللہ تعالیٰ جن کا مال لگائے اللہ ان کو بہترین بدلہ عطا فرمائے اسی پر دو چار باتیں کہہ دوں گا پائلٹ جب فلائٹ ٹیک آف کرتا ہے تو پہلے ہی بدلہ دیتا ہے ہمارا رننگ کتنا ہے کہاں جانا ہے ڈیسٹینیشن کیا ہے اور کتنا فلائی کرنا ہے تو میں نے بھی آپ کو پہلے ہی بتلا دیا کہ یہ ہمارا آج کا مضمون ہے انگلینڈ کے اندر بہت سے لوگ بیان سن سن کر ایسے گھڑا گئے کہ آیت سن کر فیصلہ کرتے کہ بیٹھنا ہے کہ نہیں بیٹھنا وہ ایسی جگہ پر بیٹھتے ہیں کہ اندر آنا بھی آسان ہو باہر نکلنا بھی آسان آیت سن کر سمجھ جاتے ہیں کل نفس ذائقہ الموت پڑھ لیا تو سمجھ لے گا آگے موت نے سوال اٹھ جائے تو خیر میں نے بھی آپ کو بتلا دیا کہ یہ مضمون ہے اور انشاءاللہ بہت موقع اور محل کے مطابق ہے الحمدللہ سورہ مریم قرآن کریم کی وہ سورت جو ایک نیک خاتون کے نام پر نازل کی گئی ویسے تو قرآن کریم میں کسی بھی عورت کا نام ذکر نہیں کیا گیا اس لیے کہ عورت کو چھپانے کی چیز ہے عورت کا معنی ہی پردہ ہے پردہ ڈالا جائے چھپایا جائے کور کیا جائے مسلمان لڑکی اور مسلمان عورت کی علامت ہے شان ہے فیشنیبل زمانے اور فیشن کی وہ اس سے امپریس نہیں ہوتی مرعوب نہیں ہوتی دنیا جائے جہاں جانا ہو مسلمان عورت وہیں جائے گی جو اللہ اس کے رسول کا حکم اگر دنیا کے پیچھے چلیں گے تو اس میں تو کوئی ڈیسٹینیشن ہی نہیں ہے مسجد سلام کے میرے بھائی کرسچن کے میرے نوجوانوں زمانے کی فیشن کا تو کوئی اینڈ ہی نہیں ہے فیشن ہر زمانے کے اعتبار سے بدلتی جائے گی اکبر الہ آبادی نے رونا رویا ہے کہ لڑکیوں کو دیکھا بے پردہ بازار میں گھوم رہی تھی تو اکبر الہ آبادی نے ایک دکھ درد ظاہر کیا اکبر کہتے ہیں بے پردہ کل جو آئی نظر چند بے پردہ کل جو آئی نظر چند دیدیاں اکبر زمین غیرت قومی سے گڑ گیا پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ وہ کیا ہوا پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ وہ کیا ہوا کہنے لگی کہ عقل سے مردوں کے پڑ گیا یہ قصدن شعر آپ کو سنایا ہے ہمارے استاد سے بروڑا شہر کے ایک عالم تھے اور ان کا عجیب دستور تھا عجیب ان کا اسٹائل تھا جب مردوں میں بیان کرتے تو پردے کے فضائل بیان کرتے مردوں میں جب بیان کرتے تو پردوں کے فضائل پردے کے اور لیڈیز پروگرام کرتے تو داڑھی کے فضائل تو کسی نے کہا حضرت آپ کی سسٹم تھوڑی الٹی ہے اسٹائل تھوڑی الٹی ہے
पर्दा ये लेडीज की आइटम है और दाढ़ी ये मर्दों की जेंट्स की आइटम है। तो हजरत फरमाते थे उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क, उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क, आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। फरमाते थे कि दाढ़ियों से रोकने वाली मर्दों को अक्सर औरतें होती है और औरतों को पर्दों की का एहतमाम न कराने वाले अक्सर मर्द होते हैं, इसीलिए मैं मर्दों में पर्दे का बयान और औरतों में दाढ़ी का बयान करता हूँ। हजरत मरियम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पुराने करीम में सिर्फ एक वाहिद ये खातून है जिनका अल्लाह ने नाम लिया और पुराने करीम में मुस्तकिल सूरत नाजिल फरमाई। ये भी अजीब, बीबी मरियम भी अजीब और उनके बेटे हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो भी अल्लाह की कुदरत के निशान है। बीबी मरियम का वाकया सुनाने जाएंगे तो वक्त इसी में चला जाएगा। उनके वालिद हजरत इमरान मस्जिद अक्सा के इमाम थे बैतुल मुकद्दस के और हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम वो भी इमाम थे, सरदार थे और दोनों आपस में रिश्तेदार भी थे, हजरत इमरान और हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम। रिश्ता ये था कि ये दोनों की बीवियां आपस में सगी बहने थी, यानी आपस में ये हम जुल्फ थे, गुजराती माँ के तो सालू भाई था दोनों। और कॉमन बात दोनों में ये थी कि दोनों में औलाद थे, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम को भी औलाद नहीं थी और हजरत इमरान के वहां भी औलाद नहीं थी। और एक फर्क ये था कि हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर थे, नबी थे, मगर हजरत इमरान नबी नहीं थे। बाजों के मुताबिक हजरत इमरान नबी नहीं। दोनों ने दुआ मांगी, अल्लाह ने हजरत इमरान की दुआ पहले कबूल कर ली और हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ थोड़ी देर से कबूल हुई। हजरत इमरान के यहाँ बेटी पैदा हो गई, इमरान इमरान ने मन्नत मांग ली कि अल्लाह जो मेरे पेट में है उस बच्चे को तेरे नाम पर कुर्बान कर दूंगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत मरियम की पैदाइश, हजरत इमरान के घर में हजरत बीबी मरियम की पैदाइश हुई और इस मन्नत पर बीबी मरियम को अल्लाह ने वो फजीलत दी। कुरान कहता है, बस मुझे एक ही बात बतलानी है, अगर पूरा वाकया बयान करूंगा तो वक्त इसमें चला जाएगा। अल्लाह कहते हैं فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا। हजरत मरियम को हमने परवान चढ़ाया बड़ी बेहतरीन तरीके से। अल्लाह ने कहते हमने उन्हें कबूल कर लिया, बीबी मरियम को कबूल कर लिया और उनको परवान चलाया, ऐसा परवान चलाया कि इससे बेहतर किसी को अल्लाह ने परवरिश और प्रोग्रेस नहीं किया जैसे बीबी मरियम का हुआ। मुफस्सिरीन हजरत ने लिखा है कि हजरत बीबी मरियम एक दिन में यानी 12 घंटे एक दिन में इतनी बड़ी हो जाती थी जितना कि आम इंसान का बच्चा एक साल में बड़ा होता है, और दूसरे 12 घंटे में यानी रात में वो इतनी बड़ी जाती थी। जो अल्लाह ने कह दिया वो अम्बतहा नबातन हसना, हमने उनको परवान चलाया बड़े बेहतरीन अंदाज में, रात में इतनी बड़ी जाती थी जितनी की आम इंसान का बच्चा दूसरा एक साल में बढ़ता है, यानी 24 घंटे में 2 साल की उम्र जितनी बढ़ जाती। तो बीबी मरियम पुराने करीम में उनकी सूरत है और उस सूरत में मैंने 4 आयतें आपके सामने पढ़ी है और इन 4 आयतों में एक लफ्ज कॉमन है, लफ्ज सलाम। सलाम क्या है?
کلام کا درجہ کیا ہے اور ہمیں اس سے کیا حکم ملتا ہے، یہ ہماری بات کا مضمون اور خلاصہ رہے گا. سب سے پہلے تو یہ سمجھیے پانچ چیزیں کلام کے بارے میں. مسجد کلام والوں اور اسپیکر کے ذریعے سننے والی میری مائیں اور بہن، نمبر ایک، پہلی چیز کلام کے بارے میں ہم یہ سمجھے کہ کلام یہ اللہ سبحانہ و تعالی کا نام ہے، اللہ کا ذکر ہے. قرآن کریم اللہ فرماتے ہیں الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. وہی مالک ہے، وہی پاک ہے، وہ سلامتی دینے والا ہے، امن دینے والا ہے، حفاظت کرنے والا ہے، اللہ کا نام ہے. اور ایک بات آپ کو اور کہہ دوں، سورہ مریم میں تو لفظ سلام چار جگہ پر ہے. شاید آپ میں سے کسی نے غور کیا ہو یا سرچ کیا ہو، پورے قرآن کریم میں مولوی صاحب لفظ سلام کتنی مرتبہ ہے؟ پورے قرآن کریم کے 30 پاروں میں اگر ہم لفظ سلام کو تلاش کریں گے تو پورے کلام الہی میں لفظ سلام 40 مرتبہ آیا ہے. فرمائیں اللہ کا نام ہے، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سب سے بڑی بات، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلام یا اللہ کا نام ہے زمین والوں کے لیے. تم اسی لفظ سے ایک دوسرے کو سلام کیا کرو، ایک دوسرے سے ملاقات کیا کرو. ایک چیز تو یہ ہے کہ اللہ کا نام ہے، دوسری چیز کیا ہے جو مجھے بتلانی ہے، لفظ سلام جو ہے یہ جنت میں لے جانے کی ماسٹر کی ہے. لفظ سلام جنت میں لے جانے اور جنت تک پہنچانے کا گویا کہ ٹومٹوم ہے کہ جو ہمیں رستہ بتائے گا، راؤنڈ اباؤٹ سے رائٹ لینا ہے کہ لیفٹ لینا ہے. اگر تمہارے کئی جگہ تھے، یہ لفظ سلام ایک ایسا ٹومٹوم ہے، ایک ایسا میپ ہے جو ہمیں سیدھا لاسٹ اسٹیشن ہمارا جنت میں پہنچاتا ہے. کیوں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افسو السلام واطعم الطعام وصلوا الارحام وصلوا بالليل والناس نیام تدخل الجنة بسلام. اے لوگو چار کام کر لو، چار قدم بڑھ جاؤ، پانچواں قدم جنت میں ہوگا. اے لوگو سلام کو پھیلاؤ، سلام کا رواج دو. نمبر دو، لوگوں کو کھانا کھلاؤ، وأطعم الطعام بھوکوں کو کھلاؤ. نمبر تین، وصلوا الارحام رشتے ناطے بڑھاؤ، رشتے داروں سے میل ملاپ رکھو. اور نمبر چار، رات کی تنہائی میں جب سب سوئے ہوئے ہو، سب خواب غفلت میں ہو، تو رات کی تنہائی میں اٹھ کر نماز میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاؤ. تدخلوا الجنۃ بسلام، جنت کے اندر سلامتی سے داخل ہو جاؤ. ایک موقع پر آقا نے فرمایا تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم کامل ایمان والے نہ بن جاؤ، اور تب تک کامل ایمان والے نہیں بن سکتے جب تک آپس میں محبت کرنے والے نہ بن جاؤ. اور حضور نے فرمایا کیا میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں کہ جس سے تم آپس میں دوسرے سے محبت کرنے لگو، دشمنیاں ختم ہو، ایک دوسرے سے قریب آئے. فرمایا کہ تم سلام کا رواج دو، گویا سلام کرنا ایک دوسرے کو سلامتی کی دعا دینا
یہ ایمان سے کامل ہونے کی علامت ہے، اور جس کا ایمان کامل ہو جاتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ جنت کا سرٹیفکیٹ عطا فرما دے. تو دوسری بات یہ ہے کہ سلام جو ہے یہ ماسٹر کی ہے، جنت کی چابی ہے. نمبر تین، سلام فرشتوں کا وظیفہ ہے، فرشتوں کی عادت ہے، فرشتوں کا تقیہ کلام ہے. ہم میں سے بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کا ایک کامن ورڈ ہوتا ہے، جب بھی کوئی بات کریں گے وہ بولیں گے. ہمارے بروڈا کے اندر وہ ڈاکٹر ہے، ہارڈ ویئر، ہڈیوں کا علاج کرنے والا، تو اس کا تقیہ کلام ہے. وہ پہلے ہڈی درست کرتا ہے، بٹھاتا ہے، اور پھر وہ پٹا باندھتا ہے، اور باندھتے باندھتے کہتا جاتا ہے، پاٹو پانی کی پلاڑو نہیں અને ખાટી વસ્તુ ખાવાની નહીં. પાત્રો પાણી થી પલાળવો નહીં, ખાટી વસ્તુ ખાવાની નહીં. ફરમાયા એસે બહુત સે લોગો કા તકિયે કલામ, ઉનકો ઉસકે બગેર ચલતા હી નહીં હૈ. કુછ એસે ભી હોતે હૈ કે બાત કરને સે પહેલે સલામ તો બહુત દૂર કી બાત હૈ, બડી બડી સલાવત નિકાલતે હૈ. વો સમજ રહે આપકે મેં ક્યા બોલના ચાહતા હું, યે તો અલ્લાહ કા ઘર હૈ, تو اس کے بغیر بات ہی نہیں ہوتی ان کے پاس. فرمایا فرشتوں کا تقیہ کلام ہے سلام کرنا. سب سے پہلے ابا آدم علیہ السلام کو جب پیدا کیا، حدیث پاک میں آتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ آدم، وہ فرشتوں کی جماعت بیٹھی ہے، جاؤ ان کے پاس اور جا کر ان کو سلام کرو، اور یہ بھی دیکھو کہ وہ جواب کیا دیتے ہیں، اس لیے کہ وہ جو جواب دیں گے وہ تمہارے اولاد کا جواب ہوگا. تو حدیث پاک میں آتا ہے ابا آدم علیہ السلام گئے اور فرشتوں کو آپ نے کہا السلام علیکم، فرشتوں نے جواب دیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. فرمایا کہ یہی تمہارے اولاد کا سلام اور سلام کا جواب ہوگا. فرشتوں کا تقیہ کلام. رمضان کے مہینے میں ایک رات آتی ہے جسے لیلۃ القدر کہتے ہیں، اور وہ پورے مہینے کے اندر گھومتی ہے، مگر وہ ہماری بد نصیبی ہے کہ ہم نے نقی کر لیا ہے کہ موٹی رات کیا رہے، کیونکہ 27 ہی وہ ہم نے نقی کر لیا ہے کہ بس ایک رات بڑی ہے، تو کیا رمضان کی باقی رات چھوٹی ہے؟ کیا رمضان کی باقی رات چھوٹی ہے؟ اے خواجہ سے پرسی زشد قدر نشانی، ہر شب شب قدر است گر قدر بدانی. تم ہم سے رمضان کی لیلۃ القدر کی نشانی کیا پوچھتے ہو؟ رمضان کی ہر رات لیلۃ القدر ہے، اگر قدر کی نظر سے دیکھو، محبت کی عظمت کی نظر سے دیکھو، تو رمضان کی ہر رات لیلۃ القدر ہے. ایک عمل بتلا دوں، رمضان کی رات میں جب بھی کوئی نفل، سنت، فرض، کوئی بھی عمل، عبادت مالی، بدنی، جسمانی، زبانی، کوئی بھی عبادت کرے، تو دل میں ایمان والے کے لیے نیت ہو کہ اے اللہ، یہ تو میں نہیں جانتا کہ لیلۃ القدر کون سی ہے، مجھے نہیں معلوم، مگر یہ معلوم ہے اور میں یہ دعا کرتا ہوں کہ رمضان کی دعا تو خالی جانے دیتا نہیں ہے، کہ اے اللہ میری اس عبادت کو لیلۃ القدر کی عبادت کا درجہ دے دے. یہ دعا مانگ، اللہ میری اس عبادت کو، میری اس نماز کو، صدقے کو، خیرات کو، تلاوت کو لیلۃ القدر میں عبادت کرنے کا درجہ عطا فرمائے. یہ دعا ہم مانگ لیں گے. تو قرآن کریم نے کہا لیلۃ القدر میں فرشتے نازل ہوتے ہیں، اور اس رات میں جو عبادت میں مشغول ہے، تلاوت میں، ذکر میں، اللہ سے مانگنے میں، فرمایا کہ جو جس حال میں ہے فرشتے لیلۃ القدر میں نازل ہو کر ایمان والوں کو سلام پیش کرتے ہیں. تنزل الملائکۃ والروح فیہا
بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر فرشتے اہل ایمان کو سلام کرتے حدیث پاک میں آتا ہے جب ایمان والا دنیا سے رخصت ہو رہا ہو موت کا ٹائم ہو اس کا جی گھبراتا ہے نفس فڑفڑاتا ہے جیسے پنجرے کے اندر پرندہ فڑفڑاتا ہے تو گھبراہٹ ہوتی ہے فرشتے آتے ہیں اور فرشتے آتے ہیں اس سے سرانے بیٹھ جاتے ہیں اسی لیے تو ہمیں حکم ہے کہ دعا مانگے اللہم اعنی علی غمرات الموت و سکرات الموت اے اللہ موت کی گھبراہٹ سے تو نجات دے فرشتے آتے ہیں اور آ کر ان کو سلام پیش کرتے ہیں اور کہتے گھبراتا کیوں ہے تو دار سلام میں جانے والا ہے تجھے تو ہم وہاں لے جانے والے ہیں فرشتے موت کے وقت آ کر سلام پیش کرتے قرآن کریم نے فرمایا جب جنت کی جنت میں داخل کیے جائیں گے تو جنت کے گیٹ پر فرشتے کھڑے ہو جائیں گے اور ہر جنتی کا استقبال کریں گے اور انہیں سلامتی کی دعا دیں گے فرمایا یہ کہیں گے وخزنتها سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین فرشتے جنت کے دروازوں پر کھڑے ہو جائیں گے اور سلام پیش کریں گے نمبر تین سلام میں یہ بتلانا ہے کہ فرشتوں کا یہ قطعی کلام ہے نمبر چار چوتھی بات یہ سمجھیے کہ سلام خود اللہ رب العزت کی طرف سے رحمت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام نبیوں کو سلام پیش کیا سلام علی نوح فی العالمین سلام علی موسیٰ و ہارون سلام علی الیاسین سلام علی المرسلین تمام نبیوں پر ہمارا سلام صحابہ کرام پر اللہ کا سلام فرمایا آقا سے کہ اے پیارے نبی جو ایمان والے آپ کے پاس آئے اذا جاءت الذین یؤمنون بآیاتنا فقل سلام علیکم کتب ربکم علی نفسہ الرحمۃ تمام صحابہ کو اللہ کہتے ہیں کہ میرا سلام پیش کرو نبیوں کو سلام فرشتوں کو سلام اور جنت میں جب جنتی داخل ہو جائے گا قرآن کریم نے فرمایا سورہ یاسین ہر جنتی کو اللہ سلام پیش کریں گے ایک ایک جنتی کا نام لے لے کر اے میرے بندے اے فلا ابن فلا سلام قولا من رب الرحیم یہ سلام ہے تیرے رب کی طرف سے جو رحمت کرنے والا رحم کرنے والا رب ہے اللہ سلام کریں گے اللہ کی طرف سے رحمت اور نمبر پانچ پانچویں اور لاسٹ آئٹم کہ ایمان والے بھی ایک دوسرے کو سلام کریں گے جنت میں وہاں قرآن کریم نے فرمایا وَدَعْوَاهُمْ فِيهَا سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَتَحِيَّتُهُمْ فِيهَا سلام وَآخِرُ دَعْوَاهُمْ أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ فرشت ایمان والے جنتی ایک دوسرے کو سلام کریں گے لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وہاں سلام کے علاوہ اور کوئی بات سننے نہیں ملے گی إلا قيلا سلاما سلاما تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہے فرشتوں کا تقیہ کلام ہے جنتیوں کا آپس میں ایک دوسرے کو جو ہے دعا دینا ہے سلام اللہ کا نام ہے یہ ساری چیزیں سلام کے بارے میں بتلائی گئی اب آخر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مولا صاحب ایسی کوئی ذات ہے ایسے کوئی شخص ہے کہ جس پر کائنات کی تمام چیزیں سلام پیش کرتی ہو اللہ بھی سلام پیش کرتے ہو فرشتے بھی سلام کرتے ہو ملائکہ بھی سلام کرتے ہو
انسان اور جنات کی سلام کرتے ہو، جنت کی حوریں کی سلام کرتی ہو، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس کائنات میں اگر ایسی کوئی ذات ہے تو وہ میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ و محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے کہ آقا کے روضہ پاک پر تمام کائنات کی چیزیں وہاں ادب سے کھڑی ہو کر صلاۃ و سلام پیش کرتی ہیں. اگر آپ اجازت دیں تو ایک دو شعر سنا دوں، مگر اس شرط پر کہ جو اس کا ردیف ہے وہ بھی ساتھ میں آپ کو پڑھنا پڑے گا. آپ کہیں گے مولانا بروڈا سے ہو اور آپ نے شعر نہیں سنایا، نظم نہیں سنائی، تو میں سناؤں گا مگر اس شرط پر کہ اس کا ردیف ہے. قرآن کریم کی ایک آیت ہے انا اعطینا کل کوثر، یہ آپ کو ساتھ میں پڑھنا پڑے گا. اس کا مطلب یہ اللہ کہتے ہیں پیارے حبیب ہم نے آپ کو ساری خیر عطا فرمائی، تمام خیر کثیر عطا فرمائی. تو شاعر کہتا ہے اللہ نے حضور کو میرے اور آپ کے آقا کو کیا دیا، مہمان کیا اللہ نے انہیں، معراج کی رات میں مہمان کیا اللہ نے انہیں، کیا کیا نہ دیا اللہ نے انہیں، مہمان کیا اللہ نے انہیں، کیا کیا نہ دیا اللہ نے انہیں، رحمت کا لقب، رحمت کا لقب تجرا کا سفر، انا اعطینا کل کوثر، رحمت کا لقب تجرا کا سفر، انا اعطینا کل کوثر. اور جو مجھے پیش کرنا ہے وہ یہ ہے حضور کے روضے پر کون کون سلام پیش کرتا ہے. کیا حور ملک کیا جن و بشر، کیا حور ملک کیا حور ملک کیا جن و بشر، دیتے ہیں سلامی روضے پر، کیا حور ملک کیا جن و بشر، دیتے ہیں سلامی روضے پر، پڑھتے ہیں سبھی یہ، پڑھتے ہیں سبھی یہ شام و سحر، انا اعطینا کل کوثر، پڑھتے ہیں سبھی یہ شام و سحر، انا اعطینا کل کوثر، رحمت نے پکارا خود پڑھ کر، انا اعطینا کل کوثر، پھر کیوں نہ پڑھے، پھر کیوں نہ پڑھے ہم بھی اکثر، انا اعطینا کل کوثر. بزرگوں اور بھائیوں، عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ لفظ سلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ وہ انسان کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے. اسی لیے تو فرمایا اے لوگوں، یہ میرا آخری پوائنٹ، اے لوگوں ایک دوسرے کو سلام کرو، ایک دوسرے کے ساتھ سلامتی کی دعا دو. رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، رحمت کا اثرہ گزر چکا، مغفرت کے ایام چل رہے ہیں. مسلم شریف کی روایت ہے میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
every Thursday and every Monday, pura saal, har peer aur har jumerat ko Allah ki jannat ke darwaze khole jate hain. ہر پیر اور جمعرات کو مسلم شریف کی روایت ہے آقا فرماتے ہیں اس دروازے سے مغفرت کی ہوا چلتی ہے مغفرت کے جھونکے چلتے ہیں مگر وہ رحمت اور مغفرت سے ان تمام کو حصہ ملتا ہے مگر دو انسان جس کا آپس میں ایک دوسرے سے دشمنی ہے ایک دوسرے سے ابولاپن ہے ایک دوسرے سے لڑائی اور جھگڑا ہے ایک دوسرے سے نااتفاقی ہے آقا نے فرمایا جب تک یہ دونوں آپس میں اپنے معاملے کو صاف نہیں کر لیتے صلح نہیں کر لیتے سلام نہیں کر لیتے بات چیت شروع نہیں کر دیتے فرمایا اللہ کی رحمت اور مغفرت کو روک کر رکھتے ہیں جب تک یہ آپس میں صلح نہ کر لے اللہ کی رحمت ان سے روکی رہے معلوم ہوا کہ صلح کرنا ایک دوسرے سے ملنا اور سلام کرنا یہ اللہ کی رحمتوں کے دروازوں کو کھولنے کا ذریعہ ہے اور سلام نہ کرنا ایک دوسرے سے دشمنی رکھنا ایک دوسرے سے دور دور رہنا سگے بھائی حقیقی بھائی بھائی کا چہرہ دیکھنے کے لیے تیار نہیں سگا بیٹا ماں سے بات کرنے تیار نہیں ایک بوڑھا باپ ملا اپنے آنسوؤں کو دبا رہا تھا اپنے الفاظ کو اس کے غموں کے اندر پیرو پیرو پر وہ کہہ رہا تھا میرا بیٹا ہے پردیش کے اندر مولانا 12 سال ہو گئے اس نے مجھ سے ایک مرتبہ بھی فون پر بات نہیں 12 سال ہو گئے ایسے انسان بھی ہے دنیا میں ان کے سینے میں دل نہیں ہے بلکہ پتھر کی سیلے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہمارے بوجھ کو ہلکا کرے تو ہم اپنے بوجھ کو پہلے خود ہلکا کریں اللہ یہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہمیں بخش دے ماہ مبارک میں تو ہم اللہ کی مخلوق کو درگزر کریں سلام میں پہل کرنا سلام میں پہل کرنا کا ویسے تو دل پر بڑا بوجھ پڑے گا کڑوا گھونٹ پینا پڑے گا کڑوا گھونٹ صبر کا گھونٹ پینا پڑے گا سلام میں پہل کرنے پر مگر آدمی یہ سوچے کہ میں اگر پہل کر لوں گا سلام میں تو مجھے اس کے بدلے میں کیا ملے گا یہ سوچ لے ارے چاہے وہ جو بھی سمجھے اگر میں سلام میں پہل کر لیتا ہوں تو مجھے اس کے بدلے میں اللہ کی ذات مل جائے گی بہت بڑی نعمت مل جائے گی اس لیے فرمایا سلام کرنا سنت ہے مسئلہ بتایا فقہا نے سلام کرنا سنت ہے اور اس کا جواب دینا واجب ہے جواب دینا واجب ہے اور سنت اور واجب کی کیٹیگری اور لیول میں واجب کا درجہ اونچا ہے واجب کا لیول اونچا ہے سنت پر تو سلام میں پہل کرنا کہا سنت ہے اور جواب دینا واجب ہے مگر فرمایا یہ ایسا موقع ہے کہ سنت کی کیٹیگری ہے تو نیچے اور واجب کا درجہ ہے اوپر مگر فرمایا اللہ سبحانہ و تعالی سلام والے عمل میں سنت والے کو ثواب زیادہ دیتے ہیں واجب کے مقابلے کہ جواب دینے والے کو اتنا ثواب نہیں ہے جتنا سلام میں پہل کرنے والے کو آج کل ہمارے ہم لوگ کہتے ہیں ہر انسان کہتا ہے آئی ایم رائٹ کوئی بھی نہیں کہتا کہ میں رانگ ہوں جھگڑے ہوتے ہیں ایک ادھر سے آتا ہے دوسرا ادھر سے آتا ہے اور پھر رمضان کا مہینہ کھوپڑی تکیلی ہوتی ہے بھوک لگی ہے پیاس لگی ہے دماغ جو ہے گرم ہے تو بات بات پر جھگڑے ہو جاتے ہیں بات بات پر جب یہ کدھر جاتا ہے ہوں چھ اشن دلا کر کہتا ہے ہوں چھ تو وہ کہتا ہے چھ ہوں وہ کہتا ہے ادھر یہ آتے کہتا ہے کہ ہوں چھ تو ادھر گھنے چھ ہوں تو اللہ کے واسطے ہمارے والد صاحب کہتے ہیں اللہ کے واسطے یہ دونوں چھ کو الگ کرو ورنہ دونوں ملیں گے تو یہ 12 بجا لیں گے اپنے بھی 12 بجائیں گے قوم کے بھی 12 بجائیں گے
ایک مسجد میں ہوج پر دو لڑے دو آدمی لڑے تو ایک نے دوسرے کو دھکا مارا تو وہ گرا پچھلی والے سب پر وہ گرا اس سے آگے والی سب پر وہ گرا اس سے آگے والی وہ گرا بانگی صاحب پہ نا بانگی صاحب سیدھے امام صاحب پہ امام صاحب پڑھو کم بخت نماز پڑھا رہا ہوں کیا کر رہے ہو نماز پڑھ رہے ہو کہ لڑ رہے ہو تو بانگی صاحب ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو گئے امام صاحب خفا نہ ہو کھیت سے آ رہی ہے کھیت سے چلی آ رہی ہے ہر پچھلا اپنے اگلے پر گرا تو میرا پچھلا مجھ پر گرا تو میرے اگلے آپ تھے اس لیے میں آپ پر گرا سگلے کے سگلے گر گئے ہر پچھلے اگلے پر گرے اور سگلے کے سگلے گر گئے تو امام صاحب کا پن مسجد کے جھگڑے پارکنگ کے جھگڑے گھروں کے جھگڑے رشتے داروں کے جھگڑے کتنا بڑا نیوسنس ہے جھگڑا ایک ہی بات بتاؤں گا میرا وقت ختم ہو رہا ہے الحمدللہ اللہ نے میری مدد کر دی ایک بات حدیث پاک بخاری شریف میرے اور آپ کے آقا فرماتے ہیں کہ میں باہر نکلا یہ بتانے کے لیے کہ اللہ کی وہ بڑی رات ماہ مبارک میں لیلۃ القدر وہ کون سی ہے مگر باہر آ کر دیکھا کہ دو جھگڑ رہے تھے باہر آ کر دیکھا کہ دو جھگڑ رہے تھے تو اللہ نے تمہارے جھگڑے کی نحوست پر اتنی بڑی خیر اور برکت سے امت کو محروم کر دیا کہ اللہ نے بھلا دیا کہ وہ شب قدر کون سی رات ہے یہ جھگڑے کی نحوست ہے محدثین حضرات نے یہاں پر ایک عجیب بات لکھی ہے وہ دو صحابی کا جھگڑا کوئی ملکت کا جھگڑا تھا کوئی پراپرٹی کا جھگڑا تھا دکان کا تھا بزنس کا تھا نہیں نہ دولت کا تھا نہ عزت کا تھا نہ شہرت کا تھا وہ جھگڑا بھی تین بات پر تھا اس لیے کہ وہ سن چکے تھے لیلۃ القدر کی فضیلت تو ایک دوسرے کو کہہ رہے تھے ایک کہہ رہا تھا کہ میرے حساب سے بڑی رات وہ ہونی چاہیے تو دوسرے کہہ رہے تھے کہ میرے حساب سے بڑی رات وہ رات ہونی چاہیے بس اسی بات کا جھگڑا تھا اور اسی پر اللہ نے اتنی بڑی خیر سے محروم کر دیا آج ہم دیکھے ہمارے معاشرے میں جگہ جگہ جھگڑے ہونا تو یہ چاہیے کہ اس ماہ مبارک میں ہم یہ کوشش کریں کہ جتنے پرانی فائلیں ہیں ہماری جتنے پرانے جھگڑے ہیں ہم اس کو کلوز کرنے کی کوشش کرے اگر یہ نہیں کر سکتے مسجد سلام کے میرے بھائیوں کم سے کم یہ تو آخری درجہ ہے اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ماہ مبارک کو چین سے شانتی سے گزارو کہ اس کے اندر نئی فائل اور نئے اکاؤنٹ نہ کھولے جو پرانے جھگڑے ہیں وہ ہے پر یہ نئے جھگڑے تو ہم نہ اپادیاں نئی تو نہ کھڑی کرے تو اس لیے کم از کم اس بات کی کوشش کرے کہ ہم اپنے آپ کو جتنا ہو جھگڑے سے اور نا اتفاقی سے دور رکھے اللہ تعالیٰ کو جوڑ پسند ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو توڑ پسند نہیں وہ کہاں ایک مسئلہ لکھا ہے ابھی ہم نے نماز پڑھی اثر کی ایک امام سیم امام سیم رکھا سیم مسجد مگر اس میں ایک کنوارا تھا اور ایک سادی سیدھا سب کے اندر تو فقہ نے لکھا ہے جو ثواب کنوارے کو ملے گا کنوارا یعنی سنگل سنگل ان میرڈ کنوارے کو جو ثواب ملے گا وہی عمل پر اللہ تعالیٰ ڈبل کو ثواب کیا کر دیں گے ڈبل کر دیں گے کیوں کہ وہ سنگل ہے تو ثواب بھی سنگل اور یہ ڈبل ہے شادی شدہ ہے فیملی والا ہے ہاں تو اس کو اللہ تعالیٰ ثواب بھی ڈبل کر دیں گے کیوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جوڑ پسند ہے اس کے جوڑ زیادہ ہے اور اس کے جوڑ کم ہے مگر میں یہ بات بولنے کے ساتھ ایک اور بھی لفظ بڑھاتا ہوں کیونکہ میں نے زینت الاسلام کوینٹری میں یہ جب بیان کیا تو چند من چلے دوست باہر ملے اور وہ پوچھنے لگے مولانا صاحب جب آدمی سنگل ہو تو ثواب بھی سنگل جب سنگل ہوتا ہے تو ثواب بھی سنگل اور ڈبل ہو جائے تو ثواب بھی ڈبل تو اگر ثواب کو مولانا ملٹی پلائی کرنا ہو سمجھ رہے یعنی وہ کیا پوچھنا چاہتے تھے کہ مولانا مولوی صاحب سوال کو اگر ملٹی پلائی کرنا ہو ٹریپل کرنا ہو
تو پھر کیا کرے تو میں فوراً سمجھ گیا یہ کیا پوچھنا چاہتے ہیں. میں نے کہا آج کے زمانے میں ایک بیوی کو خوش رکھے اور اس کے حقوق ادا کر لے وے تو آج کے زمانے کا اللہ کا ولی ہے. اگر ایک بیوی کو خوش رکھے بس اس کے حق ادا کر دے. خیر میرے بھائی اور بزرگ عرض یہ کرنا چاہتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جوڑ پسند ہے, ہم بھی اس بات کی کوشش کرے جتنا وہ سلام کا رواج دے ایک دوسرے کو سلام کرے. کم سے کم یہ نہیں کر سکتے تو نئے اکاؤنٹ نہ کھولے, نئے جھگڑے نہ مول لے. اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کمیٹی حضرات کا, اتنی عالیشان مسجد میں آپ نے پھر موقع دیا. اللہ تعالیٰ آئندہ بھی اس سے بہتر حالت میں ملاقات مقدر فرمائے. آمین. ہماری نماز روزوں کو اللہ قبول فرمائے, تمام اعمال صالحہ کو قبول فرمائے, اور وہ تمام گناہ جس سے کہ ماہ مبارک بڑے بڑے مہینے اور بڑی بڑی راتوں میں انسان اللہ کی رحمت سے محروم رہ جاتا ہے ان گناہوں سے اور ان بدعمالیوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الأبد الأبد, سبحان الواحد الأحد, سبحان الفرد الصمد, سبحان رافع السماء بغير عمد, سبحان من بسط الأرض على ماء جمد, سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا, سبحان من قسم الرزق ولم ينس احدا, سبحان الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم آت نفسي تقواها وزكها انت خير من زكاها وانت وليها ومولاها. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا إله العالمين هم تمام پر رحم کا معاملہ فرما, يا کرم الاکرمین کرم کا معاملہ فرما. اے اللہ آپ بڑی شان والے ہیں, آپ بڑی قدرت والے ہیں. اے اللہ فرشتوں کے آپ مالک ہے, جبرائیل اور میکائیل کے آپ مالک ہے, آسمان اور زمین کے آپ مالک ہے. اے اللہ کوے جیسی کالی اور انسان جیسی خوبصورت مخلوق آپ نے بنائی ہے. اے اللہ چوٹی جیسی کمزور اور ہاتھی جیسی مضبوط مخلوق کے آپ خالق ہے. یا الہ العالمین یہ اتنا بڑا سورج اور چاند آپ کے آرڈر کا محتاج ہے, بادل آپ کے اشاروں پر برستے ہیں, بڑے بڑے پہاڑ اونچے اونچے درخت آپ نے بنائے ہیں. ہم سے پہلے روئے زمین پر جو لوگ آباد تھے وہ بھی آپ ہی کے بندے تھے, ہمارے ماں باپ بھی آپ کے بندے ہیں, اور ہمارے بعد روئے زمین پر جو آنے والے ہیں وہ بھی آپ ہی کے بندے ہیں. اے اللہ ہم تمام پر رحم کا معاملہ فرما, کرم کا معاملہ فرما, عفو درگزر کا معاملہ فرما. اے اللہ بغیر مانگے آپ نے شہر اللہ سے نوازا, اے اللہ نعمت رسول اللہ سے نوازا, نعمت کتاب اللہ سے نوازا, نعمت بیت اللہ سے نوازا, اور نعمت شہر اللہ سے نوازا. اے اللہ بغیر مانگے رحمت خاص کا بھی عطا فرما دے, بغیر مانگے مغفرت تامہ عطا فرما دے. اس سے پہلے کہ لوگ ہمیں غسل دے تو مغفرت کا غسل عطا فرما دے, اس سے پہلے کہ لوگ ہمیں سپنائے اے اللہ تقوی کا لباس عطا فرما دے. یا الہ العالمین ہمیں اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما, ہمارے تمام اعمال کو قبول فرما. یا الہ العالمین اپنے آسان دین پر چلنا ہم سب کے لیے آسان فرما. اے اللہ اس ماہ مبارک کو پچھلے تمام رمضانوں کے مقابلے میں دین اور دنیا کے اعتبار سے بہتر بنا, ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما, ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما. ہمارے ہندوستان میں گجرات کی بڑی شخصیت حضرت مفتی کلیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا, اور بہت سے ہمارے اساتید ہمارے اساتذہ علماء کورونا کے زمانے میں اے اللہ کی رحمت میں آ گئے,
اے اللہ ان سب کو ان کی رحمتوں کو ان کی قبروں کو رحمتوں سے بھر دے مولا ہمیں ان کا نعم البدل عطا فرما دے یا الہ العالمین ہمارے اکابر علماء دیوبند ہم تمام کی طرف سے انہیں بہترین بدلے عطا فرما اے اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما کون کس لائن سے پریشان ہے آپ ہی جانتے ہیں کوئی اپنے ظالم شوہر کے متعلق پریشان ہے کوئی ایسی خاتون جو اپنے ظالم شوہر کے متعلق پریشان ہو کوئی ایسا شوہر جو اپنی بچلن بیوی کے متعلق پریشان ہو کوئی نابکار اولاد کے متعلق پریشان ہو اے اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما سب کی پریشانیوں تکلیفوں کو دور فرما پوری امت پر رحم کا معاملہ فرما اے اللہ حق کا بول بالا فرما باطل کا منہ کالا فرما اے اللہ ظالمین کو ظلم اور شریروں کو شرارت سے توبہ و رجوع کی توفیق عطا فرما اے الہ العالمین ہمارے جوانوں کو پست ہمت ہونے سے بزدل بننے سے پیچھے ہٹنے سے شکست کھانے سے ظالم اور مظلوم بننے سے ان کی حفاظت فرما اے اللہ مساجد کی حفاظت فرما مدارس کی حفاظت فرما اے اللہ خانقاہوں کی حفاظت فرما جتنے جامعات جمعیتیں جماعتیں دین کی نسبت پر کام کر رہی ہے اے اللہ ان سب کو قبول فرما اے اللہ ان کی اے اللہ عزائم میں ان کے ارادوں میں خوب برکت عطا فرما ہمارے ذمے بھی بہت ساری دینی خدمات ہے اے اللہ تو ہی جانتا ہے الہ العالمین ان خدمات کو ناتوا کندھوں پر ڈالا گیا ہے اے اللہ تو ہم سے خدمات لے لے اور اہل خیر حضرات کو اس کی طرف متوجہ فرما دے ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم اور اپنے پیارے نام یا سلاموں کی برکت سے اور اپنے پیارے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے پھر میں قبول فرما جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بما هو اهله سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین.